الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسول الله أمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أنا عبد السلام معكم بالدروس اللغة العربية. آج هم خدا کے فضل سے صفات دیکھیں گے. ان صفات کو انگریزی میں بولتے ہیں adjectives. تو ان کو دو تین زبانوں میں ہم استعمال کریں گے. سب سے پہلے ہے انابدا لیٹر سٹارٹ. بیفور وی سٹارٹ آئی ریکویسٹ ٹو سبسکرائب دا چینل اینڈ شیئر دا ویڈیو پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرحان، فرحان کا مطلب ہے دا پرسن ہو از ہیپی از کالڈ فرحان. خوش انسان کو فرحان بولتے ہیں. انا فرحان، آئی ایم فرحان، یا آئی ایم ہیپی، آئی ایم ہیپی، میں خوش ہوں. حزین، غمگین، انا حزین، آئی ایم سیڈ، وچ از پریشان. صغیرن، اطفل صغیرن، بیبی از سمال. جمیلن، ہوا جمیلن، ہی از بیوٹیفل. غضبان، ناراض کانگا استاتونا غضبان. انا غضبان، مجھے ناراضگی، یا ہوا غضبان، ہی از اینگری. ہاں یہ تو چلے گا انا غضبان، آئی ایم اینگری. عطشان، عطشان کا مطلب ہے تھرسٹی، پیاسا. ہی عطشان، شی از تھرسٹی، وہ پیاسی ہے. شعبان، شعبان کا مطلب ہے فل پیٹ بھر کر کسی نے کھا لیا ہو تو اس کو بولتے ہیں شعبان. انا شعبان، آئی ایم فل. طویلن، لمبے کو بولتے ہیں طویلن. انا طویلن، میں بڑا ہوں، آئی ایم ٹال. اسود، دا بلیک کلر از کالڈ اسود ان عربک. الغراب اسود، دا کرو از بلیک، کوا کالا ہے. طیبن، ہی طیبتن، شی از کلین، طیب چون صاف چیز پاک چیز. کویون، انا کویون، گو میں سٹرانگ ہوں، آئی ایم سٹرانگ. انا کویتن، اف وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے لیڈی از ٹاکنگ، وین اے لیڈی از ٹاکنگ، اے فیمیل از ٹاکنگ، شی ول سے انا کویتن، آئی ایم سٹرانگ. کسلان، ناقابل، خراب ذہن، بیکار. کاہل انسانس چھ ونان کسلان. ہوا کسلان، ہی از لیزی. یتن چھ بیاکھ اکھ اہم کلمہ شجاعن. شجاعن گو بہادر. انت شجاعن، یو آر بریو. ہوا شجاعن، ہی از بریو. انا شجاعن، آئی ایم بریو. یتھے پٹھ چھ مجتہدن، یتھ چھ لیکھت جملہ آل والد مجتہدن. دا بیبی از ہارڈ ورکر. انا مجتہدن، الولد مجتہدن، دا بوائے از ہارڈ ورکر. انا مجتہدن، آئی ایم ہارڈ ورکر. نینو مجتہدون، وی آر آل ہارڈ ورکرس. مومن، اس کے بعد اور ایک کلمہ ہے، دا بلیور از کالڈ مومن. ہوا مومن، وہ مومن ہے. ہی از بلیور، ہی بلیوز ان اللہ. ولیز، دا ڈرٹی تھنگ از کالڈ گلیز ان عربک لینگویج. گندے چیز کو بولتے ہیں گلیز. الماء گلیز، پانی گندا ہے. دا واٹر از کنٹامنیٹڈ. کثیر، چھوٹا. الرجل کثیر، دا مین از شارٹ. کبیر، بڑا. انا کبیر، آئی ایم بگ، یا آئی ایم گریٹ. کریم، رب العرش الکریم. اللہ کریم، یا انا عبد الکریم، میں عبد الکریم ہوں. بخیل، کنجوس کو بولتے ہیں بخیل. یا بخیلت، وہ کنجوس ہے. وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے فیمیل ہیئر. یا کنجوس، یا بخیلت، وہ کنجوس ہے. شی از ٹنزی. عالم، ایجوکیشنسٹ کو بولتے ہیں عالم. اس عالم آسے، ہوا عالم جدا. یہ تو چھ تریم حرف میں ترومت یا ایڈ کورمت. ہوا عالم جدا، ہی از اے گریٹ ایجوکیشنسٹ.
He is a great educator. Is a great E-D-U-C-A-N. He is a great educationist. Gabiyun. Gabiyun chu beyi. Nabakar insan, kahil insan. Yus ni mehnat kari. Demiş olan gabiyun. Huwa gabiyun fil fasli. Fasa chu nabakar bache. Classes man. That is gabiyun. Nabakar is kya vanu beyi? Lazy vanu. وہ سست بچہ ہے کلاس میں یا ہوا گبیون فی الفاصلے فصل کو کلاس فصل کو موسم دے ہوا گبیون فی الفاصلے وہ بچہ کلاس میں کمزور ہے ناتوان ہے بیکار ہے لیزی ہے سست ہے تو the boy is ہوا کو ہی is lazy boy نا في الفصل in class boy ما لیوکه میا لیاکا گبیون طالبون ما لیوکه سان چلے اور کیا ہے یہاں پر اس کا انگلیش آپ کو خود ہی کرنا ہے گنیون کا مطلب ہے امیر اس امیر آئے سے تمیش کیس ہونا عربی پر گنی عربی پر گنی انگریز پر ریچ اچھو میں لوگ ہوں امی گنیم امی گنیم مائی انکل از ریچ مائی انکل از ریچ آئیے نا سویتی اس امی یہ لیکن سکو پیتر سکو پیتر امی گنیم مائی انکل از ریچ ریچ فقیر گریب بیشن ہے اس فقیر اس تیم پتی زکسم ایک اللہ سے مانگتا ہے وہ بھی فقیر کہلاتا ہے درویش کہلاتا ہے ایک لوگوں سے مانگتا ہے وہ بھی فقیر ہے لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں فقیر ان کا مطلب ہے غریب تو وہ فقیر he is poor he is زکی قابل قابل نفرس بنا زکی ہے زکی she is intelligent very good مریض بیمار کو بولتے ہیں مریض مرض جیسے بولا ہے ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھا ہے کہ اس کے انہوں نے اس کے اللہ نے ان کو ان کا مرض زیادہ بڑھا دیا ہے تو یہاں پر مریض ہے مریض کا مطلب ہے پیشنٹ کیا مطلب ہے پیشنٹ ہوا مریض ہی از پیشنٹ ہی از جاہل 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 انپڑھ اروگنٹ اخی جاہل مائی برادر از اروگنٹ مائی برادر از اروگنٹ پچھو جو آنن جو آنن جو آنن جو آنن یا جا اون اتھا کو لکھی دیتی جا اون جا اون اور جوان اون امو مطلب گو بوش چی لج مز گاش لیلا اپ کا شو یاد لیلا بلیو بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن الرحیم لیلا فی قریش ایلا فیهم رحلت الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. استوي فوق برضو الذي أطعمهم من جوع. يشوف سو خدا يستمن خيابان شاونوس من جوع. باشي يلتمن لاجانوس. توسي سے نکلا ہے جائعون بھوکا آدمی آسف جوان آسف بھوکا ہے آسف is hungry very good نشیتن نشیتن کلیور چالاک آزم نشیتن آزم چالاک ہے سمین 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 کیا گو سمین کو موٹ کیا گو موٹ موٹ پاتلو شنو تے گوشن سمین کیا گو موٹا موٹا کس چو ہیں لیکن ہوت پر کیا ہیں بنت الاخ سمینتن
يس مي بوي سنز كور چھ یس چھ موٹ سچ موٹ بنتل اخ بھائی کی بیٹی سمینتن و موٹی یا انا سمینن میں موٹا میں اگر کیسے دمن کمزور سو پتلو چھ پتلو تمس کیا نو نحیفن نحیفن کا مطلب ہے پتلا تھین هي نحيفتن شي از تين شي از يونه زبان شون ديكيت ضعيفن ضعيفن کو کمزور کم بزرگ شون آسن يا کم بیمار آسن کی آسن ایجو مو تم شي دون پاتر بیا سو شو کمزور دل کیا لکھو اجلس انت ضعيفن نیچے بیٹھو یو ویک مین سٹ ڈاؤن یو ویک مین سٹ ڈاؤن کمزور انسان تہ بیا پاتر اجلس سٹ ڈاؤن انت ضعیفن یو آر ویک یو آر ویک آپ کمزور ہے بیٹھ جائیے آپ کمزور ہے بیٹھ جائیے ہارون ہارون کو توت گرم گرم انگریزی میں ہاٹ الجو ہارون الجو ہارون الجو ہارون یہ تھس گو جو مطلب موسم اچھا The weather is hot. The weather is hot. اگر آب آسہِ گرم أسۍ کیٛاہ وَنو الماء ہارون الماء ہارون اگر بانہٕ آسہِ گرم أسۍ کیٛاہ وَنو الکِدرُ ہارون الکِدرُ ہارون یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ اَتھ اَپوزِٹ کُس چھُ یِوان تَتیٚس کیٛاہ اَپوزِٹ تُرُن بارِدُن گوٚو تُرُن بارِدُن گوٚو تُرُن الأسير بارد جدا الأسير بارد جدا بارد کا مطلب ہے ٹھنڈا ٹھنڈے کو کیا بولیں گے انگلش میں کول اور کولڈ کولڈ واٹر اس پٹھ وانن چھ بارد ٹھنڈا الأسير بارد جدا اسیر چھو پتہ کتھ چھ ون دوشو چون واریہ لیٹ یس جوس کو عربی میں عصیر بولتے ہیں عصیر العنب ونو مینگو جوس یِتھٕے پٲٹھۍ یِم عصیر التفاحن ونو ایپل جوس پتہٕ چھِ مختلف جوس یُس أسۍ چمو العصیر کیٛاہ گوٚو دَ جوس بارد جدن اِز ویری ویری کول دَ جوس اِز ویری ویری کول تہٕ دِس وایر سم وٲڈٕس used as adjectives in the Arabic language. مجھے امید ہے کہ آپ یہ الفاظ یاد رکھیں گے قرآن سمجھنے بھی آپ کو یہ مدد دیں گے اور زبان بولنے میں زیادہ مدد دیں گے بہت ہی آسان ویڈیو تھا انٹرسٹڈ ویڈیو تھا کائنڈلی شیئر دا ویڈیو مور اینڈ مور مع السلامہ الی اللقاء